بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، تسی دیکھ رہے ہو رحمانی نیوز تے میں لیاقت علی بلر، ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ میں اسلام آباد دی ہدایت تے اسسٹنٹ کمشنر سیالکوٹ محمد مرتضیٰ تے اسسٹنٹ کمشنر پسرور انم علی خان نے سبزی تے فروٹ منڈی دا دورہ کیتا تے منڈی دے وچ ہون والی نیلامی نوں وی ویکھیا۔ اس حوالے نال مزید تفصیل جاننے ہاں اپنے نمائندے نسیم رحمانی کولوں۔ جی بالکل، سیالکوٹ سے ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ میں اسلام آباد کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سیالکوٹ محمد مرتضیٰ اور اسسٹنٹ کمشنر پسرور انم علی خان نے آج سبزی فروٹ منڈی کا دورہ کیا اور وہاں پر ہونے والی نیلامیوں کے عمل کی نگرانی کی اور سبزیوں اور پھلوں کے رسد اور طلب کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر مارکیٹ کمیٹی اور محکمہ زراعت کے مقامی حکام بھی موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے منڈیوں میں کنڈوں کی بھی پڑتال کی، آڑتیوں اور دکانداروں کو دکانوں پر پاس شدہ کنڈا رکھنے کی ہدایت کی۔ نسیم رحمانی، بیورو چیف رحمانی نیوز، سیالکوٹ۔ جی بہت شکریہ نسیم رحمانی۔